السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, استقبال ہے آپ کا ہمارے چینل الہند اسلامک ٹیوب پر. دیوبند شہر سے ایک بہت بڑی خبر آج کی کھل کر آئی ہے. بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے دیوبند شہر میں آج اپنا ایک بہت بڑا ماسٹر سٹروک مارا ہے. جی ہاں ناظرین اکرام, مدنی خاندان کے ایک فرد کو دیوبند شہر سے مجلس نے انتخاب کا ٹکٹ دیا ہے. وہ مجلس کی جانب سے الیکشن لڑیں گے. کون ہے وہ شخصیت؟ ناظرین پوری خبر تفصیل سے بتائیں گے. بس آپ کو بتا دیں, یہ خبر جیسے وائرل ہوئی ہے بہت سارے لوگ اس کو بہت ہی پسند کر رہے ہیں. ناظرین بتا دیں, حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب دامت برکات ان کے خاندان کے ایک فرد کو اسد الدین اویسی صاحب کی پارٹی کی جانب سے دیوبند میں الیکشن لڑنے کا ٹکٹ دیا گیا ہے. آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا سماج وادی پارٹی کی جانب سے ہمیشہ دیوبند شہر میں معاویہ علی صاحب الیکشن لڑا کرتے تھے, اور مجلس اتحاد المسلمین اس بار بھی انتظار کر رہی تھی. بتایا جا رہا ہے کہ اگر معاویہ علی صاحب کو سماج وادی پارٹی کی جانب سے ٹکٹ دیا گیا تو پھر وہ اپنا امیدوار مجلس کی جانب سے دیوبند میں نہیں اتاریں گے, بلکہ وہ معاویہ علی صاحب کو بھی سپورٹ کریں گے. ایسے میں ناظرین اکرام بڑی خبر کھل کر آئی, سماج وادی پارٹی کی جانب سے معاویہ علی صاحب کو ٹکٹ نہیں دیا گیا, تو پھر اسد الدین اویسی صاحب نے اپنا کام کر دکھایا اور مدنی خاندان کے ایک فرد کو مجلس کی جانب سے ٹکٹ دے دیا گیا. اور آج کی سب سے بڑی خبر 24 جنوری 2022 بروز پیر کی کھل کر آئی ہے کہ جانشین شیخ الاسلام حضرت مولانا سید اسد مدنی صاحب دامت برکاتہم کے یہ پوتے ہیں, اور حضرت مولانا ارشد مدنی صاحب کے بھی پوتے ہی ہوں گے, کیونکہ حضرت مولانا سید اسد مدنی صاحب علی الرحمہ مولانا ارشد مدنی صاحب کے بڑے بھائی تھے. ایسے میں مولانا محمود مدنی صاحب دامت برکاتہم کے یہ بھتیجے ہوتے ہیں, اور اتراکھنڈ کے وزیر مولانا مسعود مدنی صاحب کے چھوٹے صاحبزادے ہیں جن کا نام حافظ عمیر مدنی ہے. ان کو مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے دیوبند کا ٹکٹ دیا گیا ہے. اب دیوبند میں یہ مجلس کی جانب سے امیدوار ہیں. اور ایسے میں ناظرین اکرام یہ جو بڑی خبر کھل کر آئی ہے, حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی علیہ رحمہ کا جو بڑا خاندان ہے اس خاندان کے فرد کو ٹکٹ دیا گیا, اور یہ اندازہ بھی لگایا جا سکتا ہے کہ دیوبند شہر سے ان کو جو ٹکٹ دیا گیا ہے انشاءاللہ کیا ان کی وہاں پر کامیابی ہوگی. یا ناظرین اکرام آپ حضرات کی کیا رائے ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں. جو بڑی خبر آئی ہے, عالمیہ مجلس اتحاد المسلمین کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی نے دیوبند شہر سے مولانا حسین احمد مدنی علی رحمہ کے خاندان کے فرد کو جو ٹکٹ دیا, آپ حضرات کو کیسی لگی خبر ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ویڈیو کو لائک کریں اور اس کو خوب شیئر کریں. اگر آپ بھی دیوبند شہر سے تعلق رکھتے ہیں تو ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ وہاں پر ان کے حافظ عمیر مدنی صاحب کی جیتنے کا کتنا چانس ہے, اور ان کو لائک کریں, اس کو خوب شیئر کریں. جزاکم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.